अस्सलामुअलैकुम। IT फॉर ऑल की जानिब से मैं हूं वसीम अब्बास। आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को सेहत इंसाफ कार्ड के बारे में बताऊंगा कि सेहत इंसाफ कार्ड के लिए कौन कौन लोग एल हैं। आप लोग किस तरीके से चेक करेंगे कि आप लोगों का सेहत इंसाफ कार्ड बना है या नहीं। अगर आप लोगों का सेहत इंसाफ कार्ड बना हुआ है तो आप लोग कहां से रिसीव करेंगे, और अगर आप लोगों के पास सेहत इंसाफ कार्ड है तो वो कौन कौन सी बीमारियां हैं जिनका इलाज आप फ्री में करवा सकते हैं। और इसके अलावा आप लोगों के ज़िला, तहसील या इलाके के अंदर वो कौन कौन सी अस्पताल हैं जिनके अंदर सेहत इंसाफ कार्ड एक्सेप्टेड है। दोस्तों, ये सारे टॉपिक हम इसी वीडियो के अंदर कवर करेंगे। आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को फुल वॉच करना है, बिल्कुल भी स्किप नहीं करना। और कोई भी ऐसा क्वेश्चन जो इस वीडियो के अंदर कवर ना किया गया हो तो आप लोग वीडियो के नीचे कमेंट करके हमसे पूछ सकते हैं। मैं इंशाल्लाह आप लोगों को बर वक्त रिप्लाई करूंगा। दोस्तों, वीडियो की जानिब बढ़ने से पहले आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि काइंडली वीडियो को एडवांस में लाइक कर दें, और वो लोग जो चैनल के ऊपर न्यू हैं और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस रेड बटन को प्रेस करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और सब्सक्राइब बटन के सामने जो घंटी का निशान आ रहा है इसके ऊपर लाजमी क्लिक कर दें। इससे फ़ायदा ये होगा कि हम डेली बेसिस पर जितनी भी वीडियोस अपलोड करेंगे तो उनका नोटिफिकेशन बर वक्त आपके पास पहुंचता रहेगा। तो दोस्तों, बढ़ते हैं वीडियो की जानिब, और सबसे पहले मैं आप लोगों को दिखा देता हूं कि वो कौन कौन से लोग हैं जो इस सेहत सहूलत प्रोग्राम के एल हैं। दोस्तों, इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक मौजूद है, आप लोग उस लिंक के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके सामने ये वेबसाइट ओपन हो जाएगी। ये वेबसाइट सेहत सहूलत प्रोग्राम की ऑफिशियल वेबसाइट है और तमाम तर मालूमात आप लोगों को इसी वेबसाइट से मिलेंगी। सबसे पहले मैं आप लोगों को दिखा देता हूं कि आप लोग किस तरीके से चेक करेंगे कि कौन कौन लोग इस प्रोग्राम के एल हैं। तो इसके लिए यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि हमारे पास मुख्तलिफ टैब्स हैं। तो मैं यहाँ पर FAQ जो टैब्स है इसके ऊपर क्लिक कर लेता हूँ और इसको एक न्यू टैब में ओपन कर लूँगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि सबसे पहला क्वेश्चन यही है, विच पीपल आर इंक्लूडेड इन SSP। SSP मीन सेहत सहूलत प्रोग्राम। आप लोग इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके सामने आंसर आ जाएगा। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, आप लोगों को बताया जा रहा है कि बेनज़ीर इनकम सपोर्ट्स प्रोग्राम के लिए जो सर्वे हुआ था और उस सर्वे के मुताबिक जिन लोगों की इनकम $2 से कम थी तो उन लोगों को इस प्रोग्राम में शामिल किया गया है। अब अगर आप लोग चेक करना चाहते हैं कि आप लोग इस प्रोग्राम के एल हैं या नहीं, या आप लोगों का कार्ड बना है या नहीं बना, तो ये आप लोग दो तरीक़ों से चेक कर सकते हैं। एक, आप लोग इसी वेबसाइट से चेक कर सकते हैं, और दूसरा आप लोग अपने मोबाइल से मैसेज के ज़रिए भी चेक कर सकते हैं। दोनों तरीक़ाकार मैं आप लोगों को समझा देता हूँ। वेबसाइट पर चेक करने के लिए आप लोग होम बटन के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके सामने होम पेज आ जाएगा, और यहाँ पर आप लोगों को एक बटन मिलेगा एलिजिबिलिटी डिटेल। इसके ऊपर आप लोग क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक न्यू पेज आ जाएगा, और यहाँ पर सबसे पहले आप लोग अपना ID कार्ड नंबर इंटर करेंगे, और ID कार्ड नंबर इंटर करने के बाद नीचे एक और बॉक्स है जिसमें कैप्चा लिखा हुआ है। यहाँ पर आप लोग ये जो नीचे कैप्चा दिया गया है सेम यही कैप्चा टाइप करेंगे। कैप्चा टाइप करने के बाद नीचे ये जो बटन है चेक एलिजिबिलिटी, इसके ऊपर आप लोग क्लिक करेंगे। जो ही आप लोग क्लिक करेंगे तो आपके सामने नोटिफिकेशन आ जाएगा। यहाँ पर आप चेक कर सकते हैं, मुअज़्ज़ज़ दरख्वास्त गुजार आप सेहत सहूलत प्रोग्राम के लिए एल नहीं हैं। अगर आप लोग एल होंगे तो आप लोगों को यहाँ पे एल का मैसेज आ जाएगा और आप लोगों की सारी डिटेल आ जाएगी कि आपका ये कार्ड नंबर है, ये आपका ID कार्ड नंबर है, ये सारी डिटेल आप लोगों के सामने आ जाएगी। अब अगर आप लोग अपने मोबाइल से चेक करना चाहते हैं तो उसका तरीक़ाकार भी मैं आप लोगों को समझा देता हूँ। ये देखें दोस्तों, मैं अपने मोबाइल की स्क्रीन पर आ गया हूँ, और यहाँ पर आप लोग मैसेजिंग के ऊपर क्लिक करेंगे और उसके बाद आप लोग एक न्यू मैसेज टाइप करेंगे, और मैसेज के अंदर आप लोग अपना ID कार्ड नंबर एंटर करेंगे। तो मैं यहाँ पर आप लोगों को एक ID कार्ड नंबर एंटर करके दिखा देता हूँ।
آئی ڈی کارڈ نمبر لکھنے کے بعد آپ لوگ اس میسج کو 8500 پر سینڈ کر دیں گے۔ آپ لوگ آئی ڈی کارڈ نمبر لکھنے کے بعد اس کو 8500 پر جو ہی سینڈ کریں گے تو آپ لوگوں کے پاس نوٹیفیکیشن آ جائے گا۔ یہاں پر آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں معزز درخواست گزار آپ صحت سہولت پروگرام کے لیے اہل نہیں ہیں۔ تو آپ لوگ ان دو طریقوں سے چیک کر سکتے ہیں کہ آپ لوگ صحت سہولت پروگرام کے لیے اہل ہیں یا نہیں، یا آپ لوگوں کا کارڈ بنا ہے یا نہیں بنا۔ دوستو اب نیکسٹ کویسچن یہ ہے کہ اگر آپ لوگوں کے پاس صحت سہولت کارڈ ہے تو وہ کون کون سی بیماریاں ہیں جن کا علاج آپ لوگ فری میں کروا سکتے ہیں۔ تو اس کے لیے بھی آپ FAQ کے بٹن کے اوپر کلک کریں گے تو یہاں پر آپ لوگوں کو ایک کویسچن مل جائے گا، ان وچ ڈیزیز کین دا صحت انصاف کارڈ بی یوزڈ۔ آپ لوگ اس کے اوپر کلک کریں گے تو آپ کے سامنے آنسر آ جائے گا۔ یہاں پر آپ لوگ چیک کر سکتے ہیں صحت انصاف کارڈ کین بی یوزڈ فار ٹریٹمنٹ آف اینی ڈیزیز دیٹ ریکوائرز دا پیشنٹ ٹو بی ایڈمٹڈ ان ہاسپٹل۔ کسی بھی بیماری کے لیے صحت سہولت کارڈ کو استعمال کیا جا سکتا ہے، لیکن اس صورت میں کہ اگر آپ کو اسپتال میں ایڈمٹ کیا جاتا ہے، یعنی اس کارڈ کے تحت آپ لوگ تمام بیماریوں کا علاج کروا سکتے ہیں، لیکن اگر آپ لوگ اسپتال میں ایڈمٹ ہوں گے، یعنی آپ لوگوں کو انڈور اگر ٹریٹمنٹ کی ضرورت ہوئی تو پھر آپ لوگوں کا یہ کارڈ ایکسیپٹڈ ہوگا۔ اگر آپ لوگ بیمار ہیں، آپ لوگ اسپتال میں گئے ہیں، چیک اپ کروایا ہے اور میڈیسن لے کر واپس آ گئے تو پھر آپ لوگوں کا یہ کارڈ کام نہیں کرے گا۔ جب آپ لوگوں کو اسپتال میں ایڈمٹ کر لیا جائے گا تو پھر آپ لوگوں کا یہ کارڈ کام کرے گا۔ دوستو اس کے علاوہ ایک بہت ہی امپورٹنٹ کویسچن ہے کہ آپ لوگ کس طریقے سے چیک کریں گے کہ آپ کے ضلع، تحصیل یا علاقے کے اندر کون کون سی اسپتال ہیں جن کے اندر یہ صحت سہولت کارڈ ایکسیپٹڈ ہے۔ تو اس کے لیے آپ لوگ ویب سائٹ کے اوپر جو ہوم پیج ہے اس کے اوپر آ جائیں گے اور یہاں پر آپ لوگوں کو ایک بٹن مل جائے گا ہاسپٹلز کا، اس کے اوپر آپ لوگ کلک کر لیں گے۔ جو ہی آپ لوگ اس کے اوپر کلک کریں گے تو آپ کے سامنے ایک نیو پیج آ جائے گا اور یہاں سے آپ لوگ اپنا صوبہ چوز کر سکتے ہیں۔ آپ دیکھ سکتے ہیں پنجاب، سندھ، بلوچستان۔ اگر آپ لوگ پنجاب پر کلک کریں گے تو پنجاب کے اندر جتنی بھی اسپتال کے اندر یہ صحت سہولت کارڈ ایکسیپٹیبل ہے وہ سب اسپتال کی لسٹ یہاں پر آپ کے سامنے شو ہو جائے گی۔ اسی طریقے سے اگر آپ لوگ آزاد جموں کشمیر کے اوپر کلک کریں گے تو آزاد جموں کشمیر کی جتنی بھی اسپتال کی لسٹ ہوگی جن کے اندر صحت سہولت کارڈ ایکسیپٹڈ ہے وہ آپ کے سامنے آ جائیں گی۔ لیکن یہاں پر آپ لوگ کس طریقے سے چیک کریں گے کہ آپ کے ضلع، تحصیل یا علاقے کے اندر کوئی اسپتال موجود ہے جس کے اندر یہ کارڈ ایکسیپٹیبل ہے؟ تو اس کے لیے آپ لوگوں نے یہاں پر سب سے پہلے آل پروونسز کے اوپر کلک کرنا ہوگا اور اس کے بعد یہ جو سرچ بار ہے اس سرچ بار کے اندر آپ لوگ اپنا ڈسٹرکٹ، تحصیل یا سٹی ٹائپ کریں گے۔ فار ایگزامپل میں یہاں پر اٹک ٹائپ کرتا ہوں۔ یہ دیکھیں جو ہی میں نے اٹک ٹائپ کیا ہے، ڈسٹرکٹ کا نام ٹائپ کیا ہے تو اٹک ڈسٹرکٹ کے اندر جتنی بھی اسپتالز ہیں وہ ساری کی لسٹ میرے سامنے شو ہو گئی ہے۔ یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ امیر عبداللہ میموریل ہاسپٹل ہے، اس کے بعد عارف سرجیکل ہے، خالد سعید ہاسپٹل ہے۔ اس طریقے سے آپ لوگ چیک کر سکتے ہیں۔ اب اگر میں چیک کرنا چاہتا ہوں کہ تحصیل کے اندر کتنی اسپتال ہیں جن کے اندر یہ کارڈ ایکسیپٹڈ ہے تو میں یہاں پر تحصیل کا نام ٹائپ کر لیتا ہوں۔ یہ دیکھیں میری تحصیل کے اندر صرف ایک ہی اسپتال ہے جس کے اندر یہ کارڈ ایکسیپٹڈ ہے۔ تو اس طریقے سے آپ لوگ چیک کر سکتے ہیں۔ دوستو یہ تھی آج کی ویڈیو جس کے اندر یہ 3-4 ٹاپک تھے کور کرنے، اور اگر آپ لوگوں کا اس کے علاوہ کوئی بھی کویسچن ہو تو یہاں پر آپ لوگوں کو بتاتا چلوں کہ ویب سائٹ کے اوپر ایک بروشر موجود ہے اردو زبان میں، آپ لوگ اس کو ریڈ کر سکتے ہیں۔ آپ لوگوں کے جتنے بھی کویسچن ہیں ان سب کویسچن کا آنسر آپ لوگوں کو اسی بروشر سے ملے گا۔ تو یہاں پر آپ لوگ ڈاؤن لوڈ کے بٹن پر کلک کریں گے اور یہاں پر آپ لوگوں کو یہ بروشر ہے اور یہ اردو، سندھی، پشتو اور انگلش 4 زبانوں میں اویلیبل ہے۔ تو آپ لوگ اگر اردو میں ڈاؤن لوڈ کرنا چاہتے ہیں تو اردو کے اوپر کلک کریں گے تو یہاں پر آپ کے سامنے یہ بروشر اوپن ہو جائے گا
اور یہ ڈاؤن لوڈ بٹن ہے، اس ڈاؤن لوڈ بٹن کے اوپر کلک کر کے آپ اس کو ڈاؤن لوڈ بھی کر سکتے ہیں۔ لوکیشن چوز کریں گے کہ کہاں پہ سیو کرنا ہے، تو میں یہاں پر ڈیسک ٹاپ کر کے اس کو سیو کر دیتا ہوں۔ تو یہ دیکھیں ڈاؤن لوڈنگ شروع ہو گئی ہے۔ یہ دیکھیں یہ 2 پیج کا بروشر ہے اور اس کے اندر آپ لوگوں کے جتنے بھی سوالات ہیں ان تمام سوالات کا جواب موجود ہے۔ یہ دیکھیں اکثر پوچھے جانے والے سوالات، اس کے اندر کوئی ایسا کویسچن نہیں ہے جس کو کور نہ کیا گیا ہو۔ دوستو امید کرتا ہوں کہ آپ لوگوں کو آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہوئی ہوگی۔ دوستو ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں، اور دوستو اسی ویڈیو کے ڈسکرپشن میں ہمارے فیس بک پیج، واٹس ایپ، انسٹاگرام اور ٹویٹر کا لنک موجود ہے۔ اگر آپ لوگ ہمیں سوشل میڈیا پر جوائن کرنا چاہتے ہیں تو جوائن کر سکتے ہیں۔ دیجیے وسیم عباس کو اجازت، نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔